अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हिस्ट्री ऑफ किंगडम में खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ अमीन हज़रात, आइए सुनते हैं इलियास सीतापुरी का तारीखी नावल हिसाब दोस्तां किस्त नंबर 13। मुअज़्ज़िज़ अमीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। यही दजला के किनारे आले बोया के नामवर फर्जंद इज़्ज़ुद्दौला का महल भी था। इज़्ज़ुद्दौला अब्बासी खलीफा पर इस हद तक हावी आ गया था कि बगदाद और इसके निवाह में हुक्म इज़्ज़ुद्दौला का ही चलता था। इस वक्त काजी इज़्ज़ुद्दौला के पास आया हुआ था और इसे किसी शख्स ने आकर चुपके से कान में ये बता दिया था कि लैस और इसके साथ एक लड़की भी है, दोनों दजला के किनारे महवे खराम है। काजी ने जल्दी जल्दी गुफ्तगू करके इज़्ज़ुद्दौला से घर जाने की इजाजत ले ली और अपने कसर से फौरन अनान की माँ के पास रवाना हो गया। जब इसकी सवारी कसर के बड़े फाटक में दाखिल हुई तो पहरेदारों और दरबानों में एक खलबली सी मच गई। काजी ने एक दरबान से कहा, दरबान जा अंदर जाकर अपनी मालिका से कह दे कि काजी जल्दी में है और इससे जल्दी मुलाकात कर ले ताकि वो फौरन वापस भी चला जाए। दरबान अनान की माँ के पास से जवाब लाया कि आज मेरे सर में दर्द हो रहा है, काजी किसी और दिन मुलाकात कर सकता है। काजी ने दरबान से कहा, जा अपनी मालिका से कह दे कि काजी कहता है मेरी आंखों ने बास तमाशे देखे हैं, इसलिए मुलाकात कर ली जाए तो चंद कारामत और मुफीद बातों के इल्म से दिल खुशी महसूस करेगा। माँ ने दरबान से कह दिया, अच्छा काजी को बिठा, मैं आती हूँ। काजी को बिठा दिया गया। कुछ देर बाद अनान की माँ भी इसके पास पहुंचकर पूछा, खातून मैं अपने वादे के मुताबिक नहीं आ सका, इसकी माफी चाहता हूँ और मुआवजत पेश करता हूँ। अनान की माँ ने जवाब दिया, काजी तू काम की बातें कर, फजूल बातों में वक्त न गवा, बता किस लिए आना हुआ। काजी ने कहा, तुझे याद होगा पिछले दिनों मैंने एक पेशकश की थी और इस पर गौर करने के लिए मैंने तुझे 7 दिन की मोहलत दी थी। अब तूने फैसला क्या किया? बाखुदा मैं इस वक्त इज़्ज़ुद्दौला के पास से आ रहा हूँ और इज़्ज़ुद्दौला ने मुझे अपना मोतमे बनाकर इज्जत बख्शी है कि मेरे हजारों हासिल पैदा हो गए हैं। अगर तू मुझसे शादी कर लेगी तो इससे तेरी इज्जत दौलत और शोहरत में गैर मामूली इजाफा हो जाएगा। अनान की माँ ने बदली से जवाब दिया, काजी तू बड़ा झक्की है, आखिर तुझे क्या हो गया है? तू तो मेरे पीछे ही पड़ गया है। मैंने एक बार जो कह दिया कि मैं शादी नहीं करूंगी नहीं करूंगी नहीं करूंगी, तो तंग ना कर। देख, अगर तू मुझसे शादी कर ले तो मैं तुझे इराक, ईरान और तुर्की की सैर करवा सकता हूँ, रूमियों के मुल्कों की भी तफरी करवा सकता हूँ। बस तू हाँ कर दे, बाकी सारे काम मैं खुद कर लूंगा। अनान की माँ ने बहुत ज्यादा सख्ती से कहा, काजी मैं जानती हूँ तू इस तरह नहीं मानेगा। अब मैं इज़्ज़ुद्दौला के पास जाऊंगी और तेरे करतूत बयान करके तुझे इसकी सजा दिलवाऊंगी। काजी इस धमकी से वाकई डर गया, फिर भी अपनी अकड़ कायम रखी बोला, खातून अब तक मैंने जो नहीं करना चाहता था अब मैं मजबूर हूँ। मेरा जमाल तो अच्छी तरह देख लिया है, यहाँ के लोगों में पहली बार अपने जलाल का भी मुशाहिदा करवा दूंगा, क्योंकि मुझ में मोमन की फरासत भी है और गैरतमंद की फतानत और शुजाअत भी। अनान की माँ ने बड़ी फराखदिली से जवाब दिया, मैं नहीं डरती, जो जी में आए कर, और अब मुझे इजाजत दे। काजी कुछ देर साकित बैठा रहा, इसके बाद अचानक उठा और अनान की माँ को मुखातिब किया, ऐ औरत मालूम नहीं तो अपने आप को समझती क्या है? बहरहाल कल मैं अपना इंतहाई कदम उठा दूंगा और देखूंगा कि इससे किस तरह महफूज रहेगी। मैं तेरे सर पर एक फितना छोड़ दूंगा जो जिंदगी भर के लिए काफी होगा। अनान की माँ ने जवाब दिया, मैंने कह दिया है कि तेरी जो समझ में आए कर, मुझे कोई एतराज नहीं। मुझे अगर एतराज है तो इस पर के तू मुझे दूसरी शादी पर मजबूर ना कर। काजी ने जवाब दिया, तो अपने दिल से ये ख्याल निकाल दे कि मैं तेरा पीछा छोड़ दूंगा। मेरा ताक़ुब जारी रहेगा और ये उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक कि मैं तुम्हें तबाह बर्बाद नहीं कर दूंगा। अनान की माँ ने मुंह फेर कर कहा, अब मैं किसी बात से खौफसदा नहीं, जा और जो जी में आए कर। काजी कसर से निकला, अपने घर पहुंचा। वो बड़ी देर तक मुस्तरिब और परेशान टहलता रहा। इसके बाद हुक्म दिया कि यूनुस को हाजिर किया जाए। यूनुस को इसी वक्त हाजिर किया गया। काजी मुतकुब बेटे की शक्ल देखकर कांप गया, इसे सीने से लगा लिया, बोला, यूनुस मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने तुझे दुख दिया, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। यूनुस भी जज्बाती हो गया, इसकी जुबान से एक लफ्ज़ निकला, वो फूट फूट कर रोने लगा। काजी ने इसे गुस्ल करवाया, कपड़े पहनने को दिए और एक अच्छे से तबीब को बुलवाकर इसका मुआयना करवाया और इसका इलाज शुरू कर दिया और इसकी रिहाई को दूसरों से खुफिया रखा। यूनुस बाप की मेहरबानियों पर हैरान था। इस दौरान लैस कई बार कैद खाने गया और वहां से ये जवाब मिला कि यूनुस को कहीं और मुंतकिल कर दिया गया है। लैस यूनुस की गुमशुदगी से परेशान हो गया। काजी ने यूनुस को एक हफ्ते में बदल कर रख दिया। इसे खाने पीने का आराम दिया, उठने बैठने सोने जागने का सुख हासिल था, लेकिन वो यहाँ भी कैदियों की तरह बंद था, अपनी मर्जी से कहीं आ जा नहीं सकता था। सुबह शाम दोपहर किसी भी वक्त वो काजी से मुलाकात भी कर सकता था और बाप जिस वक्त भी मिलता बड़ी मीठी मीठी बातें करता
شفقت پدری کا اظہار کرتا، لیکن یونس ان مہربانیوں اور کرم فرمائیوں پر خوش ہونے کے بجائے فکر مند تھا اور یہ جاننے کے لیے بے چین تھا کہ اس کا باپ اچانک اتنا نرم اور مہربان کیوں کر ہو گیا۔ آخر ایک ایسی شب بھی آگئی جب قاضی نے یونس کو اپنے سامنے بٹھا کر اس موضوع پر گفتگو شروع کر دی۔ قاضی نے کہا، یونس، وہ عاقنامہ کہاں ہے؟ یونس نے جواب دیا، لیس کے پاس، میں نے اس کے پاس رکھوا دیا تھا۔ قاضی نے کہا، جب تو وہاں جائے تو عاقنامہ لیس سے لے کر مجھے واپس کر دینا۔ یونس نے کہا، بابا جان، میں آپ کی نفرتوں اور سختیوں کا عادی ہوں، لیکن ان مہربانیوں نے مجھے چکر میں ڈال دیا ہے۔ آخر آپ مجھ پر اتنے مہربان کیوں ہو گئے ہیں؟ قاضی نے جواب دیا، یونس، میری ناراضگی کا بھی کوئی سبب تھا۔ تو نے میرا نام لے کر ناجائز فائدے اٹھائے اور اس کا اثر یہ ہوا کہ میں خود بھی بدنام ہونے لگا۔ اگر تیرے پاس زمین نام کی کوئی شے ہے تو اس سے پوچھ کے میں جو کچھ کہہ رہا ہوں وہ کتنا سچ اور کتنا جھوٹ۔ تیرے کرتوتوں سے میں اتنا عاجز آ گیا تھا کہ جب میں بغداد آنے لگا اور مجھے یہ معلوم ہوا کہ تو بھی عازم بغداد ہے تو میں بہت پریشان ہو گیا، اور میں نے اس پریشانی اور اجلت میں یہ فیصلہ کر لیا کہ تجھے آگ کر دوں گا۔ چنانچہ میں نے آگ کر دیا۔ مجھے اس کا بھی اعتراف ہے کہ تیرے معاملے میں لوگوں کی چغلیوں کا بھی بڑا حصہ ہے۔ اور پھر جب بغداد میں آ کر مجھے یہ معلوم ہوا کہ تو نے تاجر حمدون مغیث کی بیوہ کو میرا نام لے کر بیوقوف بنایا ہے اور وہ تیرے جھانسے میں آ کر اپنی بیٹی کی شادی تجھ سے کیے دے رہی ہے، تو میں مشتعل ہو گیا۔ اور جب مجھے جشن ترم مدعو کیا گیا تو مجھے اپنے دل کی بھڑاس نکالنے کا موقع ہاتھ آ گیا کہ جیسے ہی تاجر حمدون کی بیوہ نے اپنی بیٹی کے ساتھ تیری نسبت کا اعلان کیا، میں نے حالت اشتعال میں وہ اعلان کر دی جس پر مجھ پر حملہ ہونے کے لیے بڑھا اور مجھے لیس کو قتل کر دینا چاہا، تو تجھے میں نے گرفتار کر لیا۔ یونس نے پوچھا، پھر اچانک آپ نے مجھے بے گناہ کس طرح سمجھ لیا؟ قاضی نے جواب دیا، اس دوران میں نے تحقیقات کرتا رہا اور اس نتیجے پر پہنچا کہ تو بے گناہ ہے، اس نے تیرے ساتھ بڑی زیادتیاں کی ہیں۔ اب کل سے تو تاجر حمدون کی بیوہ کے پاس جا کر رہ سکتا ہے اور اس کی بیٹی سے شادی کر سکتا ہے۔ قاضی کا یہ اعلان حیرت انگیز اور ناقابل یقین تھا۔ یونس کو یہ سب کچھ خواب سا محسوس ہو رہا تھا۔ قاضی نے مزید کہا، وہ عاقنامہ مجھے واپس مل جانا چاہیے۔ شادی میں خود شریک نہیں ہوں گا، لیکن تیرے سرپرست کی حیثیت سے میرا نام رہے گا۔ دوسری بات یہ کہ لیس سے مت جھگڑنا، وہ برا نوجوان نہیں ہے، اس کو میں سنبھال لوں گا۔ حمدون مرحوم کی بیوہ مجھ سے خوش نہیں ہے، اس لیے اس کے سامنے میرا ذکر بھی نہ کرنا۔ یونس باپ کی ہاں میں ہاں ملاتا رہا اور وعدہ کر لیا کہ باپ نے جو کچھ کہا ہے وہ اس کے خلاف نہیں کرے گا۔ قاضی نے آخر میں کہا، اگر تو اپنی اس مہم میں کامیاب ہو گیا تو میں تیرے اور تیرے مستقبل کے لیے ایک اور منصوبہ رکھتا ہوں۔ یونس نے حیرت سے پوچھا، وہ کیا ہے؟ قاضی نے جواب دیا، بغداد کا ایک دوسرا متمول شخص اپنی بیٹی کی شادی میرے بیٹے سے کرنا چاہتا ہے۔ تیری دوسری شادی اس کی بیٹی سے کرا دوں گا، لیکن اس کا ذکر کہیں نہیں ہونا چاہیے۔ متمول تاجر قریب المرگ ہے، اپنا سب کچھ اپنے داماد کے نام کر دے گا۔ اس طرح تجھے 2 حسین بیویاں مل جائیں گی اور ان کے ساتھ ہی دولت اور جائیداد بھی۔ یونس کی رگے تما پھڑکی، بہت خوش ہوا اور بولا، بابا جان، آپ کتنے اچھے ہیں۔ قاضی نے کہا، یونس، آخر کو میں تیرا باپ ہوں، میں جو کچھ بھی تیرے ساتھ کروں گا اگر تو مناسب سمجھے اس کا ذرا سا معاوضہ بھی ادا کر دینا۔ حالانکہ وہ معاوضہ نہیں ہے، لیکن میں مکافات عمل کی ڈیل میں اسے معاوضہ ہی کہوں گا۔ یونس نے بڑے جوش سے جواب دیا، بابا جان، اگر مجھ کو آپ کی شفقت مل جائے تو میں آپ کا ہر حکم ماننے کو تیار ہوں۔ قاضی نے کہا، اب تو مطمئن رہے کہ تجھ کو ہمیشہ میری شفقت حاصل رہے گی۔ یونس نے بے چینی سے کہا، اب آپ وہ بتائیے جس کو آپ مکافات عمل کے ذیل میں معاوضہ کہہ رہے ہیں۔ قاضی نے کہا، یونس، میں تیری عدم موجودگی میں کئی بار حمدون کی بیوہ کے پاس گیا۔ میں تیرے معاملے میں تحقیق و تفتیش کر رہا تھا، لیکن اس خبیث عورت نے مجھے ہر بار ذلیل و خوار کیا۔ میں اس کو اس کے لیے سزا دینا چاہتا ہوں۔ چنانچہ جب تیری شادی ہو جائے تو پہلا کام یہ کرے گا کہ اپنے دلہن کو یہاں میرے پاس لے آئے گا اور اس قصر کو بکوا دے گا۔ لازمی طور پر وہ سبھی یہیں آ جائیں گے۔ اس وقت میں اس کو بتاؤں گا کہ ایک شریف اور معزز قاضی کی اہانت کا کیا نتیجہ نکل سکتا ہے۔ یونس کو باپ کی بات ماننے میں ذرا سا تامل ہوا، لیکن پھر یہ سوچ کر بڑی مشکل سے تو باپ سے تعلقات استوار ہوئے ہیں اور اب بحال تعلقات کے بعد باپ سے بہت زیادہ فائدے پہنچنے کے امکانات پیدا ہو گئے تھے۔ چنانچہ ان مالی اور مادی فائدوں کے مقابلے میں ادھیڑ عمر عورت کی کیا وقت ہو سکتی ہے۔ باپ سے کہا، بابا جان، اگر اس عورت نے آپ کی اہانت کی ہے تو قاضی کی حیثیت سے آپ کو یہ حق حاصل ہے کہ اس کو اس کی سزا دے۔ میں آپ کے مشورے پر پوری فرما برداری سے عمل کروں گا، آپ مطمئن رہیں۔ قاضی کا تیر نشانے پر بیٹھا تھا، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کی فطرت سے اچھی طرح واقف تھا۔ اس نے کہا، اور یونس، مجھے ایک خاص بات کا خیال رکھنا، جب تک تیری شادی نہ ہو جائے
تو بیوہ حمدون کے سامنے میرا ذکر نہیں کرے گا، اور اگر وہ میرا ذکر لے کر بیٹھے تو اس کو سختی سے منع کر دے گا کہ میرا ذکر نہیں ہونا چاہیے۔ یونس نے جواب دیا، آپ اطمینان رکھیں، جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں اس پر اسی طرح عمل ہوگا۔ اب قاضی کو ذہنی سکون حاصل ہوا تھا کہ وہ اپنے منصوبے میں کامیاب تھا، اور وہ دن دور نہیں جب وہ حمدون کی سرکش اور مغرور بیوہ کو بہت زیادہ ذلیل و خوار کر سکے گا۔ اس نے دوسرے دن یونس کو گھر جانے کی اجازت دے دی۔ دوستی کی آڑ میں دشمنی اور ناز و ادا کی آڑ میں لوٹ مار کی یہ داستان ابھی جاری ہے۔